दोस्तों, कुछ न्यू अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, लॉकडाउन के हवाले से बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट हुई हैं। कतलूनिया में कुछ एरियाज़ फेज़ 1 में एंटर हो गए हैं, जैसे कि तारागोना वगैरह। कुछ जगह कुछ सिक्योरिटी बेसिस की वजह से अभी तक एंटर नहीं हो सकी, लेकिन बाद में वो भी इसमें शामिल हो जाएंगी। तो दोस्तों, अब आहिस्ता आहिस्ता स्पेन नॉर्मल लाइफ की तरफ जा रहा है, और ये एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है हम सब के लिए जो कि स्पेन में रहते हैं। तो दोस्तों, आज की डेट में कुछ नई अपडेट्स हुई थी, जिसकी वजह से मैंने सोचा कि उसमें मैं आपको शामिल करूं और आप तक कुछ न्यूज़ पहुंचाऊं। तो चलते हैं रेंटा मिनिमम की तरफ। जैसे कि मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया था कि मई के सेकंड वीक तक गवर्नमेंट इसका ऐलान कर देगी। तो आप रेडी हो जाएं, इस वीक के अंदर या सेकंड वीक के अंदर इसकी अनाउंसमेंट हो जाएगी, जिसमें आपको 500 यूरो मिलेगा। यानी कि जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि अगर घर में एक अफराद हैं तो उसको 500 मिलेगा, अगर वाइफ शामिल है तो 250 मास, और अगर आपके दो बच्चे हैं तो टोटल आपको 950 मिलेगा। तो ये मैक्सिमम जो है वो 950 यानी कि 950 यूरो तक आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक शर्त ये है 950 यानी कि 950 अप्लाई करने के लिए कि आप एक फैमिली हो जिसमें 2 अडल्ट्स और 2 बच्चे शामिल हों, तो फिर आप 950 जो है ना वो अप्लाई कर सकते हैं। फेज़ 1 में आप देख सकते हैं कि तकरीबन 75% बिज़नेस स्टार्ट हो गए हैं, और आज की डेट में आपको गलियों में बाज़ारों में काफ़ी रौनक मिलेगी, क्योंकि छोटे रेस्टोरेंट्स, बार्स वगैरह और छोटी शॉप्स वगैरह खुल गई हैं। लेकिन दोस्तों, इसमें हमारी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बनती हैं, जो कि एज ए रेजिडेंट, एज ए सिटीज़न, जो हदायत रेस्टोरेंट, दुकान या किसी और कारोबार के सिलसिले में हमें दी गई हैं, इन पर ज़रूर अमल करें। इसमें हमारी सिक्योरिटी है। इस सिलसिले में पुलिस को स्पेशल इख्तियारात दिए गए हैं, ताकि वो किसी भी जगह पर किसी वक्त भी आपकी एक्टिविटीज़ को चेक कर सकते हैं, और अगर आपने इन हदायत पर अमल नहीं किया होगा तो आपको मोलताज़ भी हो सकते हैं। तो प्लीज़ इस बारे में ख़ास ख्याल रखें। इसमें आपकी और दूसरों की भलाई है। अपनी दुकानों या रेस्टोरेंट में सफाई का ख़ास ख्याल रखें। जितने लोगों को बिठाने की आपको इजाज़त दी गई है, सिर्फ़ उतने लोग ही बैठें। अपनी दुकान के अंदर सैनिटाइज़र इस्तेमाल करें। दुकान या रेस्टोरेंट में ग्लव्स और मास्क के बगैर बिल्कुल कोई काम ना करें। ये आप ही के लिए बेहतर है। कोशिश करें कि जितना डिस्टेंस बताया गया, यानी कि 2 मीटर का डिस्टेंस है, तो वो डिस्टेंस बिल्कुल मेंटेन रखें। बाकी क्लाइंट के साथ भी जैसा एक डिस्टेंस रखा गया, उस हिसाब से आप अपने क्लाइंट को हैंडल करें। और मास्क का ज़रूरी इस्तेमाल करें, क्योंकि ये रेस्टोरेंट के अंदर ऑब्लिगाटोरियो है। ग्लव्स भी लाजमी इस्तेमाल करें। तो अगर हम इन हदायत पर अमल करेंगे तो ना हम ख़ुद प्रॉब्लम में होंगे, ना किसी और को प्रॉब्लम होगी। दोस्तों, अगर आप गौर से सोचोगे तो इसमें हमारी भी बहुत ज़्यादा बेहतरी है। तो प्लीज़ इस बात का बहुत ख्याल रखें। दूसरा, जिन लोगों ने 200 यूरो वाला अयूदा अप्लाई किया था, उन लोगों ने काफ़ी पूछा है, तो उनके लिए अपडेट्स और न्यू ये है कि इन सब को जनरल इताद की तरफ से ईमेल की गई है और इतला दी गई है कि आप अपना अकाउंट नंबर और अपना रेजिडेंस जो कि स्कैन करके आप उनको दोबारा सेंड करें। जिन दोस्तों ने मोबाइल के ज़रिए या इंटरनेट के ज़रिए उनको अपने सोलिसिट्यूड भेजे थे, इसी तरह आप अपना अकाउंट नंबर और अपना रेजिडेंस यानी कि रेजिडेंसी कार्ड की फ़ोटो वो स्कैन करके आप उसी ईमेल पे उनको वापस सेंड करें जिस पे उन्होंने आपसे ये इंक्वायरी मांगी है। इसमें ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि किसी बंदे को ईमेल रिसीव हो गई है और कुछ को नहीं हुई, लेकिन अगर आपको अभी तक रिसीव नहीं हुई तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपकी आपकी अयूदा जो है ना वो अप्लाई हो चुकी है, लेकिन हो सकता है किसी बंदे को 2 दिन के बाद या 1 दिन के बाद ना वो दोबारा ईमेल करें। तो लिहाजा इसके बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप वेट करें। जिन लोगों को ईमेल आ चुकी है वो इस तरह रिस्पॉन्ड करें, और जिनको नहीं अभी तक मिली तो वो थोड़ा सा इंतज़ार करें। जैसे ही उनको ईमेल आए तो वो जो मैंने ये बात बताई है इस तरह पूरी करके उनको भेज दें। अब आते हैं इर्ते के बारे में। बहुत से लोग पूछते हैं कि इर्ते का क्या हुआ। तो सूरत हाल ये है कि अभी तक 25% लोगों को इर्ते मिला है। बहुत से लोग अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं, और अभी तक बहुत से लोग इसको हासिल नहीं कर सके। तो दोस्तों, इसमें ऐसा है कि गवर्नमेंट के ऊपर इस वक्त बहुत ज़्यादा बोझ है।
آلریڈی آپ کو پتہ ہے پاروں کے سلسلے میں بہت سے لوگ جو ہے نا ان کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں، تو اب ان پہ ارتے کا بھی بوجھ آن پڑا ہے۔ تو اس سلسلے میں یہ ہے کہ ان لوگوں نے اس چیز کو مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو مجھے امید ہے کہ آنے والے دنوں میں جو لوگوں کو ابھی تک ارتے نہیں ملا وہ لوگ بھی ارتے لے سکیں گے۔ پلیز اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کی ارتے اپلائی ہو چکی ہے، سونر اور لیٹر، یعنی کہ ہو سکتا ہے تھوڑے دنوں کے بعد ملے، کچھ لوگوں کو مل گئی ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا ابھی تک صرف 25% لوگ ہیں جن کو یہ مل چکی ہے، ابھی 75% لوگ بیٹھے ہیں جن کو ابھی تک یہ نہیں ملی۔ گورنمنٹ نے شور کیا یہ سب کو ملے گی، لیکن گورنمنٹ کی کچھ پرابلمز ہیں، گورنمنٹ نے اس کو نیگوشیٹ کیا ہے بینکوں کے ساتھ نا، تو اس لیے کچھ دیر ہو سکتی ہے، لیکن ہم آپ کو یہ بتائیں کہ آپ کو ضرور ملے گی، اس لیے ڈونٹ وری، آپ تھوڑا سا ویٹ کریں۔ دوستو نیشنلٹی کے بارے میں بھی کچھ اپڈیٹس ہوئی ہیں، تو تھوڑی سی اس بارے میں بھی بات کرتے ہیں۔ نیشنلٹی کے بارے میں گڈ نیوز یہ ہے کہ منسٹری آف جسٹس نے جیسے 2019 میں ایک پلان دے چوکے انٹروڈیوس کیا تھا، تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایک پلان دے چوکے 2020 کے لیے بھی انٹروڈیوس کریں، تاکہ بہت دیر سے رکے ہوئے کیس جو ہیں وہ حل ہو سکیں۔ دوستو یہ منسٹری آف جسٹس پہ بھی بہت زیادہ بوجھ ہے، کیونکہ بہت زیادہ کیس پینڈنگ پہ پڑے ہیں، ان کی بھی کوشش ہے کہ ان کو جلدی سے جلدی نپٹا دیا جائے، لیکن اس وقت ان کے پاس کوئی اس کا وے ان کو نظر نہیں آ رہا۔ تو دوسرا بوجھ یہ کرونا وائرس کا، یہ لاک ڈاؤن کا ہو گیا، جس وجہ سے منسٹری تھوڑی سی رک گئی تھی، لیکن منسٹری دی جسٹس مسلسل کام کرتی رہی ہے۔ آپ دیکھتے رہے ہیں ساتھ ساتھ لوگوں کے رزلٹ آتے رہے ہیں، فیوریبل آتے رہے ہیں لوگوں کے، ایوری ڈے کوئی نہ کوئی کیسز نکلتے تھے۔ تو امید یہ ہے کہ بہت سے لوگ اس سے استفادہ حاصل کر سکیں گے، اور 2020 کا جو یہ پلان دے چوکے جو اناؤنس کرنے جا رہے ہیں، تو ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو اس سے فائدہ ملے گا، اور بہت زیادہ ریسولوشن اور نوٹیفیکیشن ملیں گے، اور امید ہے بہت سے لوگ اس سے زیادہ مستفید ہو سکیں گے۔ دوستو بہت سے لوگ سیتا دے ہورا منتو کی وجہ سے پریشان ہیں، تو ان کے لیے بھی ایک نیوز ہے کہ جون تک ایک نیا سلسلہ شروع کیا جائے گا، جس میں آپ کو رجسٹر سول سے سیتا لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، یعنی کہ صرف رجسٹر سول یہ کام نہیں کرے گی، یہ کام نتاریوں کے حوالے بھی کیا جا رہا ہے، اس لیے ان قریب پرابلم بھی سولو ہو جائے گی، یعنی کہ آپ اپنے ریسولوشن اور اپنے نوٹیفیکیشن لے کے آپ ڈائریکٹ نتاریوں سے سیتا لے کے تو ادھر ڈائریکٹ ہورا منتو کریں گے، تو اس سے بہت زیادہ مسئلے حل ہو جائیں گے اور ٹائم کی بھی بچت ہو جائے گی، کیونکہ ابھی تک بہت سے لوگ پینڈنگ پہ پڑے ہوئے ہیں، اور رجسٹر سول کی حالت یہ ہے کہ لوگوں کو دسمبر کے اور 2021 کے سیتاز مل رہے ہیں۔ تو جیسے یہ کرونا وائرس کا یہ جو کرائسس شروع ہوا ہے، تو اس وجہ سے یہ سارا کام پینڈنگ پہ چلا گیا تھا، تو منسٹری آف جسٹس خود بھی اس میں بہت انٹرسٹڈ ہے کہ اس کو کسی طریقے سے بہت اچھے طریقے سے حل کیا جائے۔ تو آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس سلسلے میں بہت پیش رفت ہوئی ہے، اور جو لوگ رکے ہوئے ہیں ہورا منتو کی وجہ سے، ان کو بہت آسانی کے ساتھ ہورا منتو کے سیتاز ملیں گے، بلکہ آپ اپنے علاقوں میں جو بھی آپ کے 1 یا 2 یا 3 نتاریوس کے آفس ہی نہ ہوں گے، آپ وہاں پر جا کے ایزیلی ان سے اپوائنٹمنٹ لے کے اور ہورا منتو کر سکیں گے۔ تو دوستو بہت سی اچھی نیوز آ رہی ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہ کرونا وائرس کے لاک ڈاؤن کے سلسلے میں بھی آپ دیکھیں گے تو کافی حد تک صورتحال بہتر ہو جائے گی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بہت زیادہ آسانیاں شروع ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ بہت سے ایسے کیس جو کافی دیر سے اسٹوڈیو میں یا کوالیفیکیشن میں چل رہے ہیں، ایک بہت بڑی لسٹ ان کیسوں کی ہے جو کہ آلریڈی منسٹری آف جسٹس نے دنگار کیے ہوئے ہیں۔ تو پاسبلٹی یہی ہے کہ جون کے فرسٹ ویک تک ایک بڑی تعداد میں ایسے کیس جو دنگار ہو چکے ہیں ان کو اناؤنس کیا جائے گا۔ تو امید تو یہی ہے کہ سب دوستوں کے کنسیڈیدو ہوں، پر دنگاسیون کی صورت میں آپ ریکورسو کر سکتے ہیں، پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ منسٹری نے آپ کے اوپر کون سا آبجیکشن لگایا ہوا ہے، کیونکہ جو آبجیکشن آپ پہ لگا ہے اس کو دیکھنا پڑے گا۔ اس میں 80% آبجیکشن ایسے ہیں جو کہ ریموو ہو سکتے ہیں، یعنی کہ آپ ریکورسو کریں گے تو امید ہے کہ آپ کے پیپر جو ہے نا یا آپ کی نیشنلٹی فیوریبل ہو جائے گی۔
1-2% کچھ اوبلیگیشن یا کیسز اوبجیکشن ایسے ہیں جن کو وہ بہت غور سے دیکھتے ہیں اور ان کے اوپر وہ بالکل بھی نیگوسیشن نہیں کریں گے. تو دوستو اس سلسلے میں آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. جیسے ہی یہ پلان دے چوکے جو 2020 کا یہ انٹروڈیوس ہوتا ہے، اس میں انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ بہت سے دوست جو ہے نا ان کے پیپرز پاس ہو جائیں گے، اور امید ہے کہ آپ سب کے جو ہے نا پیپرز وہ فاورابل ہوں گے یا کنسیڈر ہوں گے. تو دوستو یہ تھی کچھ لیٹسٹ جو آج کی ڈیٹ تک مجھے ملی تھی، تو اس میں نے آپ لوگوں کو بھی شامل کیا ہے. نیکسٹ ویڈیو میں پھر کچھ نیا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تو اگر اس سلسلے میں آپ کو کوئی انکوائری چاہیے ہو، کسی بھی چیز کا پوچھنا ہو، تو آپ پلیز مجھے کمنٹس میں ضرور لکھا کریں، تو میں اس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا نیکسٹ ویڈیو میں. تو ٹل نیکسٹ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.